हर रोज चलते फिरते ये तस्बीह पढ़ लो, सारा दिन पैसा पकड़ते रहोगे। सारा दिन आपको पैसा मिलता रहेगा। जी हाँ, कभी इधर से पैसा आएगा, कभी उधर से पैसा आएगा। करोड़ों नहीं अरबों मिलेंगे। तमाम देखने व सुनने वाले मेरी प्यारी प्यारी दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। मैं मोहम्मद रिजवान रजा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से YouTube चैनल में खुश आमदीद। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी पावरफुल तस्बीह बताने वाले हैं। आप इस तस्बीह को सिर्फ एक बार पढ़ लेंगे तो आप कभी इधर से पैसा पकड़ेंगे, कभी उधर से पैसा पकड़ेंगे। आपके पास चारों तरफ से पैसा आएगा, आपके पास हर तरफ से मालो दौलत आएगी। ये ऐसा अमल है कि लाखों करोड़ों में भी कोई नहीं बताएगा। दोस्तों, ये खास वजीफा आज मैं शायद पहली बार आपको बता रहा हूँ। इस वजीफे को समझ लें और इसको कर लें। मेरे प्यारे दोस्तों, 4 अल्लाह के नामों का ऐसा खास पावरफुल वजीफा आज मैं आपको बताऊंगा। अल्लाह के 4 नामों की ये तस्बीह आपको पढ़नी है। इंशाअल्लाह ये तस्बीह आप पढ़ लोगे तो चारों दिशाओं से, यानी चारों सिमत से, पूरब से, पश्चिम से, उत्तर से, दक्षिण से, चारों ओर से आपके पास मालो दौलत खींची चली आएगी। चारों तरफ से आपके पास रुपया पैसा आ जाएगा। अल्लाह के 4 नामों की ये तस्बीह पढ़ लो, फिर देखो दौलत इतनी आती है कि आप थक जाओगे। दौलत इकट्ठी करते करते तुम थक जाओगे, लेकिन दौलत आती रहेगी। दौलत नहीं थकेगी, रिज्क नहीं थकेगा। दोस्तों, आपका घर रिज्क से भर जाएगा, आपका घर दौलत से भर जाएगा, आपका घर रुपयों पैसों से भर जाएगा। ये बड़ा ही खास अमल है। ये वजीफा आपको हर शख्स नहीं बताएगा, लेकिन आपको इस अमल की तरतीब समझनी है। इस अमल का सही तरीका समझना है कि आपको ये वजीफा कैसे करना है और किस तरह करना है। देखें, थोड़ी सी मुश्किल बर्दाश्त करनी होती है। हम कोई भी काम करते हैं, हर मुश्किल के बाद आसानी है, तंगी के बाद आसानी होती है। आपको बस ये थोड़ी सी मेहनत बर्दाश्त करनी है। वो भी बस आपको वजीफा पढ़ने में ये मेहनत करनी है। थोड़ा सा मेहनत करके ये वजीफा कर लें, बस ये अमल कर लें। मुश्किल नहीं है। सिर्फ जिसने ये वजीफा समझ लिया और समझकर सही ढंग से कर लिया, जिसको समझ आ गई वो कामयाब हो गया। दोस्तों, आखिर आपको दौलत हासिल करनी है, ऐसे तो नहीं हो सकती ना। और फिर आपको अमीर भी होना है, दौलतमंद भी बनना है। और ये अमल वो है जो लाखों लोगों ने किया है। इस वजीफे को लाखों लोगों को बताया गया है। बहुत सारे लोगों ने ये वजीफा किया है और सबने इसकी तासीर देखी है। इसकी तासीर ऐसी है कि ये पल भर में इंसान को माला माल बना देती है। अल्लाह के फजलो करम से उन्हें मालो दौलत मिल गई है, उनका घर मालो दौलत से भर गया है। देखें, इंसान कभी किसी मुसीबत में फंस जाता है, कभी किसी मुसीबत में फंस जाता है, कभी किसी कर्जे की बोझ में आ जाता है, कभी किसी बलाओं में, आफतों में फंस जाता है। कभी कभी जिंदगी में उसे ऐसा गम आ जाता है कि गमों की वजह से जिंदगी से ही हार बैठता है। लेकिन आज के बाद कोई भी मुश्किल हो, आपको इस अमल को, इस तस्बीह को चलते फिरते पढ़ लेना है। और फिर देखें कि कैसे कर्जों से निजात मिलती है, कैसे मुश्किलें दूर होती हैं, कैसे आपके गम खत्म होते हैं, कैसे टेंशन से, फिक्रों से छुटकारा मिलता है। दोस्तों, ये बहुत नेक लोगों का बताया हुआ वजीफा है, बहुत बड़े बुजुर्गों का बताया हुआ अमल है। हर जगह से हमें इतनी कीमती चीज़ें नहीं मिलती। बहुत कम जगह ऐसी हैं जहां से हमें ऐसी कीमती चीज़ें हासिल होती हैं। इसलिए दोस्तों, आज मौका है, आज इस मौके को गनीमत जानें और ये पावरफुल अमल ज़रूर कर लें। आइए जानते हैं कि ये वजीफ़ा किस दिन करना है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, अमल को करने की कोई भी कैद नहीं है, यानी कि वजीफे का कोई ख़ास दिन ऐसा नहीं है कि फिक्स है आप इसी दिन करेंगे।
आप इस अमल को, इस वजीफे को किसी भी दिन और किसी भी वक्त में कर सकते हैं। आप चाहें तो पीर को कर लें, मंगल को कर लें, बुध को कर लें, जुमेरात को कर लें, जुमा को कर लें, शनिचर को कर लें, इतवार को कर लें, पीर शरीफ को सोमवार को कर लें। किसी भी दिन कर सकते हैं आप। हफ्ते का कोई भी दिन हो, दिन की कोई कैद नहीं है, कोई पाबंदी नहीं है। सारे दिन अल्लाह ताला के बनाए हुए हैं। कोई वजीफे होते हैं जो हमें खास दिन में करने होते हैं। इस वजीफे की खास बात यह है कि आप इस वजीफे को जिस भी दिन करना चाहें उस दिन कर सकते हैं। फौरी तौर पर सारे काम छोड़कर पहले आप वुजू कर लें और फिर इस पावरफुल तस्बीह को, इस पावरफुल वजीफे को पढ़ना शुरू कर दें। और फिर अभी से ही आप इसके फायदे, इसके कमाल, इसके करिश्मे, इस खास तस्बीह की बरकतें अपनी जागती आंखों से खुद देखें। जी हाँ, इसके करिश्मे आप अपनी आंखों से देखना शुरू कर देंगे। अल्लाह ताला के ये नाम, ये अस्माए मुबारका जो पढ़ता है उसकी किस्मत चमक जाती है, उसकी जिंदगी संवर जाती है। इसलिए मैं आपसे कहता हूँ कि इस अमल की हर बात कीमती है। ये निहायत ही कीमती अमल है। इसको मुकम्मल समझकर इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, बल्कि अगर दोबारा या तीसरी बार, 2-3 बार भी देखना पड़े तो देखें। इस अमल को मुकम्मल जरूर समझें, वजीफे को अच्छे से समझ के करें। चलते फिरते सिर्फ इसे अपने विर्द में रखें। आप इस वजीफे की, इस तस्बीह को पढ़ने की बहारें देखना। आपको ऐसी ऐसी जगह से रिज़्क मिलेगा, ऐसी ऐसी जगहों से मालो दौलत मिलेगी। दोस्तों, वजीफा करने के लिए आपको सबसे पहले अमल की नियत करनी है। नियत क्या है? देखें, ये सारी चीजें आपको हर कोई नहीं बताएगा। मैं आपको बिल्कुल आसान लफ्जों में बताने लगा हूँ कैसे आप इस वजीफे को करेंगे और आपको गैब से दौलत मिलेगी। एक मर्तबा का वाक़या है। हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम रोजे की हालत में मस्जिद में रहने वाले थे। आप अलैहिस्सलाम ने एक बुलंदो बाला पहाड़ को देखा। आपने वहां जाने का इरादा फरमाया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि पहाड़ की चोटी के ऊपर दूध से ज्यादा सफेद एक चट्टान है। अल्लाह ताला के नबी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उस चट्टान के इर्द गिर्द घूमे। उसके हुस्नो जमाल की वजह से बड़ा ताज्जुब फरमाया। अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ वही फरमाई, ए ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, क्या आप इस बात को पसंद करते हैं कि मैं इससे भी ज्यादा अजीब व गरीब चीज आपके सामने जाहिर फरमा दूं? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, जी हाँ मौला, जरूर। दोस्तों देखें, ये बिल्कुल मुख्तसर सा वाकया है। इसके अंदर मैं आपको एक बात वाज़ेह करूंगा कि अल्लाह ताला कहां कहां से रिज़्क अता फरमा देता है। अल्लाह ताला के खजाने में कोई कमी नहीं है। कमी सिर्फ हमारी जात के अंदर है। हमारे मांगने में कमी है। हम उससे मांगते ही नहीं, हम पढ़ते नहीं हैं, हम कुछ हासिल करना नहीं चाहते, हम इबादतों की कसरत नहीं करते, हम वज़ाइफ की कसरत नहीं करते। जो लोग हासिल करना चाहते हैं वो तो उसको अपनी जिंदगी में शामिल कर लेते हैं। आप ये वजीफा जैसे ही रोज बरोज पढ़ते जाओगे, ये आपकी जिंदगी में शामिल होता जाएगा। इसी तरह रिज्क हर तरफ से तुम्हारे पास आना शुरू हो जाएगा। जिधर जाओगे लोग खिदमत करे जाते हैं, लोग दे जाते हैं, मुट्ठी में पकड़ा जाते हैं, कोई थैले में दे जाता है और पता ही नहीं चलता कहां कहां से अल्लाह ताला मदद फरमा देता है और कहां कहां से कैसी कैसी जगहों से हमारे पास मालो दौलत आ जाती है, कहां कहां से हमारे पास रुपया पैसा आ जाता है। पहला इस्म मुबारक मैं आपको जो बताने जा रहा हूँ, देखिए इन तमाम नामों को पढ़ने से पहले, वजीफा करने से पहले आपको वजीफे की नियत करनी है। नियत बहुत जरूरी है और नियत करने से पहले ये बात जहन में रखें, आपको अल्लाह ताला की बारगाह में पक्की और सच्ची तौबा इस्तगफार करना है। जो हराम, जो झूठ, जो गीबत, जो बुहतान, जो गुनाह, जो भी गुनाह हो, छोटे बड़े जितने भी गुनाह हो, जितने भी छोटे बड़े गुनाह हमने किए हैं,
ہم سے گناہ ہو جاتے ہیں، ہم انسان ہیں، زبان سے گناہ ہو جاتا ہے، ہاتھوں سے گناہ ہو جاتے ہیں، آنکھوں سے گناہ ہو جاتا ہے، تو آپ کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سچی اور پکی توبہ کر لینی ہے۔ توبہ کرنے کے بعد اپنے گناہوں کی معافی اللہ سے مانگنے کے بعد پھر آپ کو وظیفے کی نیت کر لینی ہے۔ آپ کو دعا کرنا ہے، اے اللہ میں فلاں فلاں حاجت کے لیے، فلاں فلاں مشکل کے لیے، فلاں فلاں پریشانی کے لیے، ان حاجتوں کو تصور میں رکھتے ہوئے، ان چیزوں کو تصور میں رکھتے ہوئے، ذہن میں رکھتے ہوئے، ان مشکلوں کو، ان خواہشوں کو، ان مرادوں کو دل و دماغ میں رکھتے ہوئے، اگر اس سے بھی آسان چاہتے ہو تو بہتر ہوگا اسے لکھ لیں، لکھ کر اپنے سامنے رکھ لیں، پھر اس عمل کو باوضو یعنی کہ وضو کی حالت میں کر لینا ہے۔ اس عمل کو آپ چلتے پھرتے بھی پڑھ سکتی ہیں، بیٹھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ ایک تسبیح لے لیں، اس پر آپ کو ان کو پڑھ لینا ہے۔ 100 دانوں والی تسبیح ہوگی تو بہت اچھا ہوگا، آپ کو اس پر گننے میں آسانی ہوگی۔ جو بڑی تسبیح ہوتی ہے وہ 100 دانوں والی تسبیح ہوتی ہے۔ آپ دیکھ لیں آپ کے پاس، آپ گن لیں کہ کتنے دانوں والی تسبیح آپ کے پاس ہے۔ 100 دانوں والی ہے تو اچھی بات ہے، اگر کم یا زیادہ ہے تو اس حساب سے آپ گن لیں گے، ٹھیک ہے؟ جتنی تعداد میں ہم وظیفہ بتائیں گے آپ کو اتنی تعداد میں ہی پڑھنا ہے۔ جو بڑی تسبیح ہوتی ہے اکثر وہ 100 دانوں والی ہوتی ہے، اور جو چھوٹی تسبیح ہوتی ہے وہ 33 دانوں والی ہوتی ہے۔ کسی میں موتیاں تعداد کم زیادہ ہوتے ہیں تو آپ گن لیں گے، دیکھ لیں گے آپ کے تسبیح میں کتنے دانے ہیں، تو آپ کوئی بھی تسبیح لے لیں، بہتر ہوگا 100 دانوں والی تسبیح لے لیں۔ اب میں آپ کو وظیفہ بتانا چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے آپ کو کیا پڑھنا ہے۔ میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، سب سے پہلے آپ کو 11 مرتبہ یعنی کہ 11 ٹائمز درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اگر آپ کے پاس دانوں والی تسبیح نہیں تو آپ کاؤنٹنگ والی تسبیح لے لیں، یعنی کہ الیکٹرانک تسبیح آج کل جو آتی ہے بٹن والی، اس پہ بھی آپ گن کر پڑھ سکتے ہیں۔ انگلیوں پر گن لیں تو اس پہ بھی گن سکتے ہیں، کسی اور چیز پر آپ گن کر پڑھ سکیں تو کسی بھی چیز پر گن کر آپ پڑھ سکتے ہیں۔ کاؤنٹر تسبیح جو آتی ہے آپ وہ لے لیں، اس پر بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ ترتیب اور طریقہ میں ایک ایک لفظ کر کے آپ کو سمجھاؤں گا۔ اس سے پہلے جو میں نے کہا نیت اور تمام چیزیں وہ آپ کو کرنی ہیں، اس کے بعد آپ کو 11 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سی بھی پڑھ سکتی ہیں، چاہے جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو۔ بہتر ہوگا درود ابراہیمی پڑھ لیں جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں۔ درود ابراہیمی ہم آپ کو ایک بار پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ دیکھیں، ہم نماز کی اگر نیت نہیں کریں گے تو کیا ہماری نماز ہوگی؟ نہیں، اس لیے نیت ضروری ہے۔ وظیفے میں بھی آپ کو نیت ضروری ہے۔ اس کے بعد 11 بار درود پاک پڑھ لیجئے۔ درود ابراہیمی آپ کو نہ یاد ہو تو آپ کوئی سی بھی درود پاک پڑھ لیں، چاہے جو بھی آپ کو یاد ہو یا جو آپ کا دل چاہے وہ درود شریف آپ لوگ پڑھ لیں۔ آپ کو کتنی بار پڑھنا ہے؟ صرف 11 بار، 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ کو کیا پڑھنا ہے یہ دھیان سے سنیں، ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ اس سے پہلے آپ سب سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ حضرات ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس پیارے سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ کو بتا دیں، اس چینل پر آپ کی ضرورت کی بہت ہی پیاری پیاری ویڈیوز آتے رہتی ہیں، اس لیے آپ لوگ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ہم سے جڑ جائیں۔ نیچے لال رنگ کا ایک بٹن ہوگا، اسے دبا کر کے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ساتھ ہی ساتھ بغل میں بیل آئیکن ہوگا، یعنی کہ 1 گھنٹے کا نشان ہوگا، اسے بھی دبا کر کے آل پہ پریس کر لیں۔ اس سے ہوگا یہ کہ آنے والی
آپ کی تمام ضرورت کی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ تک سب سے پہلے پہنچ آتی رہیں گی اور آپ ان ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھ پائیں گے۔ ویڈیو کو اگر ابھی تک آپ نے لائک نہیں کیا ہے تو اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک ضرور کر دیجئے۔ یہ بالکل فری ہے، آپ کا کچھ نہیں جائے گا اس ویڈیو کو لائک کرنے سے، لیکن آپ کی ایک لائک سے یہ ویڈیو کسی ضرورت مند تک پہنچ سکتی ہے، کسی کا بھلا ہو سکتا ہے، کسی کا فائدہ ہو سکتا ہے۔ تو برائے مہربانی اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک ضرور کر دیجئے۔ اچھی بات کو پھیلانا ثواب کا کام ہے، تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، کم از کم اپنے کچھ قریبی لوگوں تک ضرور پہنچائیے۔ آپ کی ایک شیئر سے بھی یہ ویڈیو کسی ایسے تک پہنچ سکتی ہے جس کو اس وظیفے کی ضرورت ہو، جسے اس ویڈیو کی ضرورت ہو۔ تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ ضرور شیئر کیجئے، اپنے کچھ چاہنے والوں میں کم سے کم اس ویڈیو کو ضرور پھیلائیے۔ آئیے ہم لوگ ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں، وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ آپ کو ایسی جگہ سے مال و دولت ملے گی جہاں سے آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا، آپ کے وہم و گمان میں بھی یہ بات نہیں گزری ہوگی۔ اب آپ کو درود پاک پڑھنا ہے، جو تعداد ہم نے آپ کو بتائی 11 بار درود پاک پڑھ لیں، اس سے ایک کم بھی نہیں کرنا، 10 بھی نہیں کرنا، 9 بھی نہیں کرنا، 8 بھی نہیں کرنا۔ ان چیزوں پر عمل کرنا آپ کے لیے ایسے ہی سمجھیں انتہائی ضروری ہے۔ ہمیں بس جو طریقہ بتایا جائے ہمیں اس ترتیب کو سمجھنا ہے۔ تعداد ہم کون ہوتے ہیں کم یا زیادہ کرنے والے؟ اپنی مرضی سے تعداد کم یا زیادہ نہیں کرنا ہے۔ یقین کے ساتھ یہ عمل کریں کہ یہ یقین رکھیں کہ مجھے انشاءاللہ یہ مل جائے گا، اور اس یقین کے ساتھ آپ عمل کریں گے تو ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کو وہ چیز نہ ملے۔ ہم رب سے جتنا مانگتے ہیں اللہ اس سے بھی زیادہ ہمیں عطا فرماتا ہے، اس کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے۔ جو بندہ مانگتا جاتا ہے اللہ تعالیٰ اسے غنی کرتا جاتا ہے، اسے ایسی جگہ سے اللہ رزق عطا فرماتا ہے کہ بندے کا گمان بھی وہاں تک نہیں پہنچ سکتا۔ اس قدر یہ طاقتور عمل ہے دوستوں۔ سب سے پہلا اسم آپ کو پڑھنا ہے یا فتاح۔ جی ہاں، الفتاح اس کا مطلب ہے کھولنے والی ذات۔ یہ اللہ تعالیٰ کا صفاتی اسم ہے، اللہ تعالیٰ کا نام ہے۔ یا فتاح آپ کو پڑھتے ہی جانا ہے اس طرح سے، یا فتاح یا فتاح یا فتاح یا فتاح۔ آپ کی ہر پریشانی دور ہوتی جائے گی، ہر چیز کھلتی جائے گی، بندشیں کھل جائیں گی، مصیبتیں دور ہو جائیں گی، کامیابی کے راستے کھل جائیں گے، خوشیوں کے راستے کھل جائیں گے، ہر بندش فوراً ٹوٹتی جائے گی۔ میں تعداد بھی ابھی آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کو کتنا پڑھنا ہے۔ اس کی فضیلتیں سنیں پہلے۔ ہر رکاوٹیں فوراً ختم ہو جائیں گی، ہر مسائل حل ہوں گے، ہر کام میں کامیابی ملتی جائے گی۔ اللہ کے فضل و کرم سے ہر مشکل، ہر مصیبت، آفت دور ہو جاتی ہے۔ اللہ کی ذات الفتاح ہے، وہ رحمان ہے، اس کی مہربانی سے ہر مشکل آسان ہو جاتی ہے اور سختی ختم ہو جاتی ہے، تنگی راحت میں بدل جاتی ہے۔ اس کی مدد سے دشمنوں پر فتح کے دروازے کھل جاتی ہیں، جیت کے غالب ہونے کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ ہر قسم کی تکلیف دور کرنے والی وہی ذات ہے، وہ ہر دکھ تکلیف کو دور فرما کر رحمت کا، راحت کا دروازہ کھول دیتا ہے۔ دوستوں، میں آپ کو واقعہ سنا رہا تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا جی ہاں مولا، چنانچہ وہ چٹان پھٹ گئی۔ اچانک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کیا دیکھتے ہیں؟ اس میں ایک بزرگ تشریف فرما ہے، ان کے جسم پر بالوں کا بنا ہوا ایک جبہ ہے، ان کے سامنے ایک ڈنڈا پڑا ہوا ہے اور ہاتھ میں انگور ہے، اور وہ کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے ہیں۔ ان بزرگ کو اس حالت میں دیکھ کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام بڑے حیران ہوئے۔ دیکھیں کہاں کہاں لوگ اللہ کی عبادت کر رہے ہیں، ہم گھر میں بیٹھ کر اتنی آسانی میں عمل نہیں کر رہے ہوتے، اللہ کی عبادت نہیں کر رہے ہوتے، وقت اور ٹائم سب کچھ ملنے کے باوجود ہم اللہ کے ناموں کو پڑھ کر اپنے لیے رزق حاصل نہیں کر رہے، تو پھر ہم کیا کریں گے؟ کدھر جائیں گے؟ کیا کریں گے ہم لوگ؟ دیکھیں دوستوں، یہ عمل کر لو، اللہ کی عبادت کر لو، اللہ کا ذکر کرنا، اسے اس کے ناموں سے، خوبصورت ناموں سے پکارنا، یہ عبادت کا طریقہ ہے۔
تو یہ اسم مبارک آپ کو صرف 100 مرتبہ پڑھنا ہے. جی ہاں، صرف 100 مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے. یا فتاح، یا فتاح، یا فتاح 100 بار، یعنی کہ 100 ٹائمز پڑھیں. بس یہ عمل کرنے کی دیر ہے، آپ کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں گی، آپ کا وجود ٹھنڈا ہو جائے گا. آپ جو نہ بھی مانگیں گے انشاءاللہ آپ کو وہ بھی مل جائے گا. آپ کی نسلیں آباد ہو جائیں گی. تو دوستوں، اپنے لیے نہ صحیح، اپنے نسلوں کے لیے یہ عمل کر جائیں. بار بار میں یہ بات آپ سے اس لیے کہہ رہا ہوں تاکہ آپ اس عمل سے محروم نہ رہ جائیں. یہ ویڈیو انتہائی قیمتی ہے، اس ویڈیو کو مکمل دیکھ کر سمجھ کر عمل کو ضرور کریں. آپ کو دوسرا اسم پڑھنا ہے یا رزاقو. جی ہاں، یا رزاقو، یا رزاقو، یا رزاقو. اس طرح سے آپ کو پورے 100 بار یعنی کہ 100 ٹائمز پڑھنا ہے. یا رزاقو یہ ہو گیا 1 بار، یا رزاقو یہ ہو گیا 2 بار، یا رزاقو یہ ہو گیا 3 بار. اس طرح سے آپ پورے 100 مرتبہ یا رزاقو پڑھیں. میرے پیارے دوستوں، تیسرا اسم پاک آپ کو پڑھنا ہے یا غنیو. جی ہاں، یا غنیو یہ ہو گیا 1 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 2 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 3 بار. اس طرح سے 100 بار یا غنیو پڑھیں. پھر آپ کو 100 بار یا اللہ پڑھنا ہے. یا اللہ یہ ہو گیا 1 بار، یا اللہ یہ ہو گیا 2 بار، یا اللہ یہ ہو گیا 3 بار. اس طرح سے یا اللہ 100 مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے. 100 مرتبہ یا اللہ پڑھنے کے بعد آپ کو آخر میں بھی 11 بار وہی والی درود شریف پڑھنی ہے، وہی والی درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے شروع میں پڑھی تھی. اتنا پڑھنے کے بعد آپ کو اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھانا ہے اور رب سے دعا کرنا ہے اپنی حاجتوں کے لیے، اپنی مرادوں کے لیے، اپنی مشکلوں کے لیے. انشاءاللہ آپ کی ہر مشکل دور ہوگی، آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی، آپ کی ہر دعا قبول ہوگی اللہ پاک کے فضل و کرم سے. تو میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، اس عمل کو خود بھی ضرور کیجئے، دوسروں تک بھی اس عمل کو ضرور پہنچائیے. اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے. انشاءاللہ ایسی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملیں گے. دعاؤں کی گزارش. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.